محترم ناظرین، پروگرام بکھرتا سماج میں آپ حضرات کا استقبال ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی بھی نشست کا موضوع ہے شرک اصغر اور اس کے نقصانات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ارأیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون الذین هم یراؤون ویمنعون الماعون رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید۔ محترم ناظرین، میں نے سورہ معون سورہ نمبر 107 آپ کے سامنے پڑھی ہے، 1 سے لے کر 7 تک۔ شرک اصغر میں ایک اہم شرک کی طرف آپ کی رہنمائی کرنی ہے، وہ ہے ریاکاری۔ ناظرین اکرام، اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے تمام چیزیں بتلا دی، اللہ تعالیٰ نے جہاں بیماری اتاری ہے وہیں اللہ تعالیٰ نے دوا بھی اتاری ہے۔ آدمی جب بیمار پڑتا ہے تو اپنا علاج کراتا ہے اور تندرست ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ ایسا کرتا ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے اخلاق کے لیے بھی کتابیں اتاری، نبیوں کو بھیجا تاکہ ان کے اخلاق بھی صحیح ہو جائے۔ تو جس طریقے سے ہم جسم کا خیال رکھتے ہیں، اسی طریقے سے ہمیں اپنے دلوں کا بھی خیال رکھنا ہے، دل کی حفاظت کرنی ہے، دل کو صحیح سالم رکھنا ہے، سیدھے راستے پر لگانا ہے، دل بیمار نہ ہو جائے۔ اگر وہ بیمار ہو جائے گا تو پریشانی بڑھ جائے گی۔ دل کی ایک بیماری جس کا تذکرہ آج آپ کے سامنے کرنا، وہ ہے ریاکاری۔ ریاکاری کا مطلب ہے دکھاوا، دکھانا، اللہ کو خوش نہ کر کے دوسروں کو خوش کرنا، لوگوں کے لیے کام کرنا تاکہ وہ خوش ہو جائے۔ اگر اس کی نیت یہ ہے کہ اس کام کے ذریعے اللہ خوش ہو اور دوسرے بھی خوش ہوں، تو اللہ کے اوپر ہے، اللہ اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ نیت ہماری یہ ہو کہ اللہ ہم سے خوش ہو جائے، جو کام ہم کر رہے ہیں اللہ اس سے خوش ہو جائے، تو نہ دکھاوے کے لیے نماز ہے، نہ دکھاوے کے لیے روزہ ہے، نہ دکھاوے کے لیے صدقہ و خیرات ہے۔ دکھاوے کی بہت ساری صورت آتی ہے، بات کرنے میں بھی دکھاوا، پھر اسی طرح عمل کرنے میں بھی دکھاوا۔ دکھانے میں کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، جو نیک لوگ ہیں ان کا بھی دکھانا، کوئی دنیا دار ہے ان کا بھی دکھانا۔ اگر نیت ہے کہ اللہ خوش ہو جائے، لوگوں کو دکھانے کی نیت نہیں ہے، تو اللہ ثواب دے گا۔ لیکن اگر دکھانا مقصود ہو کہ لوگ تعریف کرے کہ فلانا آدمی کتنا اچھا ہے، کتنا بہترین ہے، کیا کام کر رہا ہے، اور جب لوگوں کو دیکھے تو اپنے تقوی کا اظہار اور زیادہ کر دے، اور زیادہ اس میں غلو کرنے لگے کہ بہت اچھا کام کر رہا ہے یہ، تو دکھاوے کی صورت بھی کچھ لوگ جو کر رہے ہیں اسے بچنا چاہیے۔ اگر اس کی نیت یہ ہے کہ میں یہ کام کر کے کچھ عہدہ حاصل کر لوں، اس لیے ریاکار لوگ کیا ہوتے ہیں، دکھانے والے لوگ، اس کی 3 نشانی پائی جائے گی۔ ایک یہ کہ جب وہ لوگوں کے سامنے کام کرے تو محنت سے کام کر رہا ہے، اور جب تنہائی میں وہی کام کرے، جب کوئی نہیں دیکھ رہا ہے، تو سستی اور کاہلی کر رہا ہے، سست ہو گیا ہے وہ۔ لوگوں کے سامنے نماز پڑھنا ہو تو بہترین نماز پڑھے گا، اور اگر تنہائی میں نماز پڑھنی ہو تو سستی اور کاہلی۔ ریاکار کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ جب اس کی تعریف ہو تو کام کرے گا، اور جہاں تعریف نہیں ہوئی، کچھ مسئلہ ہو گیا، تو وہ کام ہی چھوڑ دے گا، ناراض ہو جائے گا۔ نہیں، کام ہم اور آپ اللہ کے لیے کریں۔ ہاں، لیکن یہاں ایک مسئلہ اور بھی ہے کہ جو ذمہ دار حضرات ہیں انہیں چاہیے کہ حوصلہ افزائی ضرور کریں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کی ہمیشہ حوصلہ افزائی کرتے تھے۔ ایک مثال، سنن ابن ماجہ مقدمہ حدیث نمبر 94، ما نفعنی مال قط ما نفعنی مال ابی بکر، ابو بکر کے مال سے جتنا فائدہ ہوا ہے اتنا کسی کے مال سے نہیں ہوا۔ اب دیکھیے، صحابہ کرام بھی پیسہ دے رہے ہیں، لگا رہے ہیں، اپنا مال دے رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن ابو بکر صدیق ہی کا نام کیوں آیا؟ تو حوصلہ افزائی، تکبر نہیں کہ بول دینے سے تکبر آ جائے نا۔ اور جہاں تعریف ہو تو وہاں ہمیں اور آپ کو رونا چاہیے، پھول نہیں جانا چاہیے، سینہ نہیں نکالنا چاہیے، رونا چاہیے۔ اسی حدیث میں، جب یہ سنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، فبقا ابو بکر، تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے اور کہا، حل انا و مالی الا لک یا رسول اللہ، اللہ کے رسول، میں اور میرا مال سب تو آپ ہی کے لیے۔ تو کبھی کبھی ایسا بھی سوچنا چاہیے، یہ نہیں سوچنا چاہیے ون سائڈ کہ نہیں میری ضرورت ہے، نہیں، ان کو بھی میری ضرورت ہے اور مجھے بھی ان کی ضرورت ہے، تالی دونوں ہاتھ سے بچے گی۔ تو یہ دونوں طرف سے ہونا چاہیے۔ دکھاوے کی صورت
ये भी होती है बात करने में भी, आदमी जब लोगों के सामने बात करे तो बेहतरीन उर्दू में बात करे ताकि वो माहौल पे छा जाए, मजलिस में उनका नाम हो जाए। अगर ये नीयत है छाने की तो अल्लाह के वास्ते ऐसे काम न कीजिए। एक हदीस पर गौर कर ले, सुनन इब्न माजा मुकद्दमा हदीस नंबर 254, ला तअल्लमुल इल्मा लितुबाहू बिही अल उलमा वला लितुमारू बिही अस्सुफहा वला तुखय्यरू बिही अल मजालिस फमन फअल ज़ालिक फन्नार वन्नार। इल्म इसलिए मत हासिल करो ताकि उलमा के दरमियान फ़ख्र करो और बेवकूफ़ों से झगड़ा करो और मजलिसों में बड़ा बन जाओ, यानी मजलिस में बड़ा बनने के लिए इल्म हासिल करो, ऐसा नहीं। जिसने ऐसा किया उसकी ये नीयत है, आग उसके लिए है, आग उसके लिए है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं रियाकारी, दिखावा, ज़ायरीन के साथ भी दिखावा करते, जी आप क्या बात करेंगे, हमारे यहाँ तो बहुत सारे उलमा आते हैं, बड़े बड़े उलमा आते हैं और आप आए हुए हैं तो दिखा रहे हैं, आप ज़ियारत किए हैं, उसमें भी दिखावा है और अमल में दिखावा तो है ही। कुछ लोगों का दिखावा बात में भी, दीन में भी, दुनिया में भी, अगर तारीफ़ हो गई दुनिया में सदका व खैरात दे रहा है, और सेठ साहब की अगर तारीफ़ नहीं हुई तो देगा नहीं। तारीफ़ क्यों नहीं किए, तारीफ़ों के पुल बांधे तो ज़्यादा मिला, और अगर तारीफ़ नहीं किए तो जो भी मिलना था उसमें से कम हो गया। तो हर चीज़ में रियाकारी, दिखावा, उससे बचना बहुत ज़रूरी है। जो आयत मैंने पढ़ी है, जिस सूरह की मैंने तिलावत की है, उस पर गौर कर लीजिए। अरअयतल्लज़ी युकद्दिबु बिद्दीन, क्या ख्याल है आपका उसके बारे में जो क़्यामत के दिन को छुटला रहे। फ़ज़ालिकल्लज़ी यदउल यतीम, ये लोग तो यतीम को छोड़ रहे हैं। वला यहुज़ु अला ताआमिल मिस्कीन, और मिस्कीनों को खिलाने पर उभार नहीं रहे। फ़वैलुल लिल मुसल्लीन, नमाज पढ़ने वालों के लिए बर्बादी। अल्लाहु अकबर, एक तो आदमी नमाज नहीं पढ़ता उसकी बर्बादी तो है ही, जो नमाज पढ़ रहा है उसकी भी बर्बादी। फ़वैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीन हुम सलातिहिम साहून, सुस्ती कर रहा है। फिर कहा अल्लज़ीन हुम युराऊन, दिखा रहा है वो। वयमनाउन अलमाउन, और मामूली चीज़ भी देने से लोगों को मना कर देता है, रोक देता है, मामूली चीज़ भी नहीं देता है। अमल के कबूल होने के लिए ज़रूरी है कि अल्लाह के लिए हो, खालिस हो। खालिस है लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर नहीं है तो वो अमल कबूल नहीं होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर है लेकिन खालिस अल्लाह के लिए नहीं है तो वो अमल भी कबूल नहीं होगा। अमल के कबूल होने के लिए खालिस और सवाब दुरुस्त होना ज़रूरी है। इसलिए एक आयत पर गौर कर लीजिए, सूरह कहफ सूरह नंबर 18 आखिरी आयत है, आयत नंबर 110। फ़मन खान यरजु लिक़ा रब्बिही फलयअमल अमलन सालिहा वला युशरिक बिइबादत रब्बिही अहदा, जो अपने रब से मिलना चाहता है, मुलाकात करना चाहता है, फलयअमल अमलन सालिहा, तो उसे चाहिए कि वो नेक अमल करें। वला युशरिक बिइबादत रब्बिही अहदा, और अपने रब के साथ किसी को शरीक न ठहराए। अमल साले कब होगा, अल्लाह के लिए हो और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर हो। सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर है और अल्लाह के लिए नहीं है तो वो अमल खालिस नहीं है, सवाब नहीं है, दुरुस्त नहीं है। इसलिए अमल को भी दुरुस्त करना बहुत ज़रूरी है, वरना होगा क्या, नेकी करें और दरिया में डाल लें, तो इसे बचना चाहिए। आदमी इतनी मेहनत कर रहा है, कोशिश कर रहा है, लगा हुआ है, दुनिया में कुछ फ़ायदे के लिए ऐसा कर रहा है और आखिरत में उसे कुछ फ़ायदा हासिल ना हो तो ऐसे काम का फ़ायदा क्या, ऐसे काम को करने से क्या फ़ायदा। इसलिए कई आयतों में, कई अहादीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बयान फरमाया, कई आयतों में अल्लाह ताला ने भी कहा कि जो लोग दिखावे के लिए करते हैं उन्हें बचना चाहिए, रुक जाना चाहिए। सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 142-143 पढ़िए। इन्नल मुनाफिकीन युखादिऊन अल्लाह व हुवा खादिउहुम व इज़ा क़ामू इलस्सलाति क़ामू कुसाला युराऊन अन्नास व ला यज़कुरून अल्लाह इल्ला क़लीला मुज़ब्ज़बीन बैन ज़ालिक ला इलाहा उलाई व ला इलाहा उला व मन युज़लिलिल्लाहु फ़लन तजिद लहु सबीला। मुनाफिकीन तो अल्लाह को धोखा दे रहे हैं, अरे अल्लाह को क्या धोखा देंगे, अल्लाह उनको धोखा दे रहा है, यानी अल्लाह उनके साथ चाल चल रहा है, वो अल्लाह के साथ चाल चल रहे हैं। जब वो नमाज में खड़े होते हैं सुस्ती कर रहे हैं, युराऊन अन्नास, ये दलील है, युराऊन अन्नास वो लोगों को दिखाते हैं, तजब्ज़ुम में मुब्तला है, कुछ समझ में नहीं आ रहा इधर जाएं या उधर जाएं, ढुलमुल यकीन है, तो वही लोग ऐसा करते हैं। ढुलमुल यकीन नहीं बनना, पक्के ईमान वाला बनिए, आखिरत पर यकीन करने वाला बनिए। आदमी नमाज भी पढ़ रहा है, कोशिश भी कर रहा है,
لیکن دکھاوے کے لیے کر رہا ہے. جب کسی کو دیکھا تو نماز کو اچھی کر لیا, اور جب کبھی موقع آیا تو نماز کو ہلکی کر کے بھاگ گیا. جس طریقے سے نماز کو اچھی کرنا لوگوں کو دکھانے کے لیے منع ہے, اسی طریقے سے لوگوں کے لیے جلدی نماز پڑھنا بھی منع ہے. لوگوں کو بچنا چاہیے. تو منافقوں کا طریقہ ہے سستی اور کاہلی کر رہے ہیں. ناظرین اکرام, سلسلہ کلام چلتا رہے گا, تھوڑے سے وقفے کے لیے رکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. توحید سے روگردانی شرک ہے. اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا, چاہے تم کو قتل کر دیا جائے یا تم کو جلا دیا جائے. جہنم کی آگ سے بچیے. قرآن کہتا ہے کہ جس نے کسی بھی انسان کو ناحق طور پر قتل کر دیا تو گویا اس نے پوری انسانیت کو قتل کر دیا. غیبت کو شریعت نے حرام کیوں کیا؟ یہ غیبت کرنا گویا مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانا ہے. ایمان اور کفر کے درمیان کیا فاصلہ ہے؟ اگر تم اذان سنتے ہو, اس کی ندا تمہارے کانوں میں پڑتی ہے, تو جماعت میں حاضر ہونا ضروری ہے. وہ کون بدترین لوگ ہیں جن پر سب سے پہلے جہنم کی آگ بھڑکائی جائے گی؟ جاننے کے لیے دیکھیے گناہ کبیرہ ہر منگل شام 4 بجے اور دوبارہ رات 1:30 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. جبرائیل لے آتے تھے اللہ کا پیغام, سنتے تھے جنتے تھے غور سے اللہ کے رسول کے صلی اللہ علیہ وسلم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال, افعال اور تقاریر, ان تینوں کو حدیث کہا جاتا ہے. توحید کی حمایت کے لیے, مومنوں کی قیادت کے لیے, اسلام کو پھیلانے کے لیے, ہماری رہنمائی کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو محفوظ کر لیا گیا. ڈاکٹر محمد حماد لکھوی. حدیث جبریل کو متفق علیہ حدیث کہتے ہیں. یہ دین کی بنیاد ہے. جن کو لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے رہے جبریل علیہ السلام. جانیے ان پیغامات الہی کی تفصیل حدیث جبریل ہر جمعہ رات 11:30 بجے اور دوبارہ صبح 6 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. محترم ناظرین, وقفے کے بعد دوبارہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وقفے سے پہلے بات یہ چل رہی تھی ریاکاری کے بارے میں, دکھاوے کے بارے میں. کوئی عمل کرے آدمی, اس کے لیے دکھائے, نماز کو بھی دوسروں کے لیے پڑھ رہا ہے, روزہ بھی دوسرے کے لیے کر رہا ہے دکھاوے کے لیے, لوگ نام لیں کتنا اچھا روزے دار ہے. کچھ لوگ گھر کے اندر ساز و سامان بھی رکھتے ہیں دکھانے کے لیے, بھائی اللہ کا شکر ادا کریں اللہ نے دیا ہے. کچھ لوگ زیارت کے وغیرہ میں بھی دکھاتے ہیں کہ بھائی ہمارے پاس تو ایسے ایسے لوگ آتے ہیں. جی نہیں, دکھاوا نہیں. ریاکاری جو ہے یہ شیطان سے دوستی کا نتیجہ ہے. بڑی سخت آیت ہے سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 38. والذین ينفقون اموالهم ریاء الناس ولا یؤمنون باللہ والیوم الآخر ومن یکن الشیطان له قرینا فساء قرینا. جو لوگ اپنا مال خرچ کرتے ہیں تاکہ لوگوں کو دکھائیں, کیا ہوگا؟ وہ آخرت پر یقین نہیں کر رہے ہیں, اللہ پر یقین نہیں کر رہے ہیں. ومن یکن الشیطان له قرینا فساء قرینا, تو شیطان اس کا دوست بن جائے گا. کتنا برا دوست ہے. جو ریاکاری کرے گا, دکھاوا کرے گا, تعریف کے لیے کرے گا, اللہ کو خوش کرنے کے لیے نہیں کرے گا, دنیا چاہنے کے لیے کرے گا, مرتبے کے لیے کرے گا, چاہ کے لیے کرے گا, دولت کے لیے کرے گا تاکہ کچھ حاصل ہو جائے, اللہ دنیا دے دے گا آخرت نہیں دے گا. ہم مومنوں کو, ایمان والوں کو دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت بھی لینی ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 201. اے ہمارے رب, دنیا میں بھی بھلائی دے, آخرت میں بھی بھلائی دے, اور جہنم کی آگ سے بچا لے. تو جو دنیا چاہتا ہے رب اسے دنیا دے دیتا ہے لیکن آخرت نہیں دے گا. سورہ شورا سورہ نمبر 42 آیت نمبر 20. من کان یرید حرث الآخرۃ نزد لہ فی حرثہ ومن کان یرید حرث الدنیا نؤتہ منہا وما لہ فی الآخرۃ من نصیب. جو دنیا کی کھیتی چاہے گا ہم اس کو دے دیں گے, جو آخرت چاہے گا آخرت دیں گے, جو دنیا چاہے گا آخرت میں اس کے لیے کوئی حصہ نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی صحابہ کرام کو ریاکاری سے دور رکھنے کی کوشش کرتے تھے. ایک حدیث پر غور کر لیجئے,
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس طریقے سے ریاکاری سے دکھاوے سے صحابہ کرام کو ڈرا رہے ہیں؟ مسند احمد جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 428 پر ایک حدیث آئی ہے، ان اخوف ما اخاف علیکم الشرك الاصغر قالوا وما الشرك الاصغر یا رسول اللہ قال الریا یقول اللہ عز وجل لهم یوم القیامہ اذا جزی الناس بعمالهم اذهبوا الى الذین کنتم تراؤون فی الدنیا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، محمود بن لبید اس کے راوی ہیں رضی اللہ تعالیٰ، کہ بے شک مجھے تم لوگوں پر چھوٹے شرک سے بڑا ڈر لگا ہوا ہے۔ چھوٹا شرک، اس حدیث میں تو وضاحت کے ساتھ آ گیا چھوٹا شرک، بتا دیجئے اللہ کے رسول وہ کیا ہے؟ الریا، دکھاوا، ریاکاری۔ اللہ قیامت کے دن کہے گا ان لوگوں سے، ارے جاؤ جن کو دکھانے کے لیے کرتے تھے، جاؤ، کیا تمہارا بدلہ ہے ان کے پاس؟ کیا وہ تم کو بدلہ دیں گے؟ بھائی بدلہ دینے والا اللہ ہے۔ ہم دنیا کے اندر جو بھی نیک کام کر رہے ہیں، دنیا میں اگر کچھ حاصل ہو رہا ہے تو یہ کچھ ہے، مکمل بدلہ اللہ دینے والا ہے۔ اس لیے اپنی نیت کو صحیح کر لیجئے، جیسی نیت ویسی برکت۔ نیت اگر صحیح نہیں ہے تو مسئلہ گڑبڑ ہو جائے گا، تھوڑے سے وقت کے لیے فائدہ حاصل ہوگا اور ہم بڑے فائدے کو بھول جائیں گے، بڑے فائدے کے لیے نقصان میں ہے۔ تو بڑا فائدہ جو جنت کے شکل میں ملنے والا ہے وہاں کی تیاری کیجیے۔ وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ۔ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 185۔ تم کو قیامت کے دن پورا پورا بدلہ دیا جائے گا، یہاں دنیا میں کیا بدلہ مل سکتا ہے؟ اور جس کو آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ آدمی کامیاب ہے۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، دنیاوی زندگی دھوکے کا سامان ہے۔ تو جو لوگ ریاکار ہیں، دکھاوے کے لیے کرتے ہیں، انہیں ڈرنا چاہیے، سوچنا چاہیے، دنیاوی زندگی دھوکے کا سامان ہے۔ یہ اگر وہ سوچ لے تو دکھاوا نہیں کریں گے، ریاکاری سے دور رہیں گے۔ مال کو سمجھیں، جی یہ مال جو ہے نا وقتی ہے، یہ عزت، یہ سلطنت، یہ حکومت ایک وقتی ہے، سب کو چلے جانا۔ تو جب اس پر غور کر لیں گے تو دکھاوا ختم ہو جائے گا۔ مال کل ان کے پاس تھا، آج میرے پاس آیا ہے، پھر چلا جائے گا ان کے پاس۔ تو دکھاوا جو ہو رہا ہے، اگر دنیا پر غور کر لیتے ہیں، مال کے حصے میں غور کر لیتے ہیں، بدلے پر غور کر لیتے ہیں، تو ہم ریاکاری سے دور رہیں گے۔ دعا بھی کرتے رہیں کہ اللہ ریاکاری سے بچائے، دکھاوے سے بچائے۔ ہاں کوشش کیجئے، لگے رہیے، نیت صحیح ہے، لیکن کوئی آدمی دیکھ لے رہا ہے تو ہم کو ثواب ملے گا، لیکن ہمارے دل میں نہ ہو کہ وہ دیکھے، ہماری تعریف کرے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو کل قیامت کے دن بڑی رسوائی ہوگی، بڑا شرک ہے یہ، اس لیے لوگوں کو اس سے بچنا ہے۔ نیک آدمی تو ہمیشہ ڈرتے رہتے، گھبراتے رہتے، کب کیا ہو جائے گا۔ والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة، سورہ مومنون سورہ نمبر 23 آیت نمبر 60۔ جو لوگ اللہ کے راستے میں دیتے ہیں تو ان کے دل اور گھبرائے ہوئے ہیں۔ شرابی، کبابی، جواری کیا گھبرائے گا؟ ایک حدیث پر غور کر لیں، سنن ابن ماجہ کتاب الزہد کتاب نمبر 37 حدیث نمبر 4198۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ یہ آیت سورہ مومنون سورہ نمبر 23 کی آیت نمبر 60 جو ہے، کہ جو لوگ دیتے ہیں ان کے دل گھبرائے ہوئے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، کیا شرابی لوگ ہیں، زنا کرنے والے لوگ ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، لا یا بنت الصدیق ولکنہ الرجل یصوم ویتصدق ویصلی، آدمی وہ ہے جو نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، صدقہ و خیرات کرتا ہے، وہ ڈرا ہوا، اللہ یتقبل منہم وہو یخاف اللہ یتقبل منہ، وہ ڈرتا ہے کہ یہ سب نیکیاں ان سے قبول ہو کی نہیں ہوگی۔ تو نیک آدمی ہمیشہ ڈرتا رہتا ہے، گھبراتا رہتا ہے، کیا معلوم کیا ہوگا۔ ایک حدیث پر غور کریں، سنن ابن ماجہ کتاب الزہد کتاب نمبر 37 حدیث نمبر 4199۔ انما الاعمال کالوعاء، اعمال جو ہے وہ برتن کی طرح ہے، اذا طاب اسفله طاب اعلاه، جب اس کے نیچے کا حصہ صحیح رہے گا تو اوپر کا ہی بھی حصہ صحیح رہے گا، وَإِذَا أَفْسَدَ أَسْفَلُهُ أَفْسَدَ أَعْلَاهُ، اور اگر اس کے نیچے کا حصہ خراب ہو جائے گا تو اوپر کا حصہ بھی خراب ہو جائے گا۔ اس حدیث پر غور کریں، نیت اگر صحیح ہے، درست ہے، تو عمل میں نکھار آ جائے، اور نیت میں کچھ گڑبڑی ہے، کسی کو دکھانا ہے، تو چاہے لاکھ عمل کریں گڑبڑ ہو جائے گا۔ کیونکہ برتن کا ایسا ہے، پانی ہے برتن کے اندر، نیچے کا سب کچھ صحیح ہے تو اس کا اثر اوپر بھی ہوگا، نیچے اگر کچھ گڑبڑی ہے اس کا اثر معلوم پڑتا ہے، پورے برتن پہ نظر آتا ہے۔ تو اصل نیت ہے،
اور اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ جو دکھاوے کے لیے کرے گا ہم تو قیامت کے دن اس کو رسوا کر دیں گے۔ صحیح بخاری کتاب الرقاء کتاب نمبر 81 حدیث نمبر 6499، من سمع سمع اللہ بی ومن یرائی یرائی اللہ بی، جو شہرت کے لیے ایسا کرے گا اللہ اس کو سب لوگوں کے سامنے بے عزت کر دے گا، جو دکھائے گا اللہ سب لوگوں کے سامنے اس کو کھول دے گا۔ ایک حدیث پر اور غور کریں، صحیح مسلم کتاب الزہد کتاب نمبر 53 باب نمبر 5 حدیث نمبر 2985، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث قدسی ہے، قال اللہ تبارک و تعالی انا اغن الشرکاء یعنی شرکی من عمل عملا اشرک فیہ مئی غیری ترکتہ و شرکہ، اللہ تبارک و تعالی کہتا ہے کہ میں شرکا میں سے شرک سے سب سے زیادہ بے نیاز ہوں۔ من عمل عملا اشرک فیہ مئی غیری، جس نے کوئی ایسا کام کیا اور میرے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا تو میں اس کو چھوڑ دیا اور اس کے شرک کو بھی چھوڑ دیا۔ ایک حدیث میں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تک بیان فرماتے کہ ریاکاری، دکھاوا، شرک اصغر مسیح دجال سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ سنن ابن ماجہ کتاب الزہد کتاب نمبر 37 حدیث نمبر 4204، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ خرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس آئے، ونحن نتذاکر المسیح الدجال، مسیح الدجال کے بارے میں ہم آپس میں گفتگو کر رہے تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سن لو مسیح الدجال سے بھی زیادہ خطرناک چیز جو میرے نزدیک ہے میں وہ نہ بتا دوں۔ کیوں نہیں، ضرور بتلائیے۔ صحابہ نے کہا، الشرک الاصغر، چھوٹا شرک، ان یقوم الرجل یصلی فیزین صلاته لما یرى من نظر رجل، ان یقوم الرجل، آدمی نماز کے لیے کھڑا ہے، فیزین صلاته، اپنی نماز کو اور اچھا کر رہا ہے، لما یرى من نظر رجل، کہ کوئی آدمی اس کو دیکھ رہا ہے۔ تو آپ غور کر لیں، مسیح دجال سے بھی زیادہ خطرناک ہے یہ۔ بھائی مسیح دجال جو آنے والا قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ہے یہ تو واضح ہے، لیکن ریاکاری، دکھاوا، یہ چھپا ہوا ہے، اس سلسلے میں یہ زیادہ خطرناک ہو گیا، کسی کو پتہ نہیں چل رہا ہے۔ اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کا واسطہ دل سے ہے، آدمی کو اس کا خیال رکھنا چاہیے۔ تو دلی بیماریوں میں سب سے خراب بیماری ریاکاری ہے، دکھاوا ہے۔ اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسیح دجال سے بھی زیادہ خوفناک چیز ہے۔ ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک بیان فرمایا کہ جو خطبہ دیتا ہے، تقریر کرتا ہے، اگر دکھاوے کے لیے کر رہا ہے تو لوگ اس کی تعریف کریں، شاباشی دیں، ہاں اگر حوصلہ افزائی کے لیے تو ٹھیک ہے، لیکن وہ نام کمانا چاہتا ہے، دولت کمانا چاہتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسند احمد جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 500، من قام بخطبتن، جو تقریر کرتا ہے یہ نیت ہے تاکہ دکھائے، شہرت حاصل ہو جائے، کیا ہوگا اس کے ساتھ؟ اوقفہ اللہ عز و جل یوم القیام موقف ریاء و سما، اللہ قیامت کے دن لوگوں کے سامنے اس کو کس طریقے سے کھول دے گا، دکھا دے گا، ظاہر کر دے گا کہ یہ مقرر، یہ خطیب، یہ دائی لوگوں کو دکھاوے کے لیے ایسا کر رہا تھا، اللہ کو خوش کرنے کے لیے نہیں کر رہا تھا۔ آئیے ایک حدیث پر غور کریں کہ جیسی نیت ویسی برکت۔ صحیح مسلم کتاب الامارہ کتاب نمبر 33 باب نمبر 33 حدیث نمبر 1905، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ان اول الناس یغزا یوم القیامت علیہ، کل قیامت کے دن سب سے پہلے جس کا فیصلہ ہوگا تین آدمی ہوں گے، ایک شہید ہے لایا جائے گا، اللہ تعالیٰ پوچھے گا، فما عمل تفیہ، تو نے کیا کیا؟ قاتل تو میں نے قتال کیا یہاں تک کہ میں شہید ہو گیا۔ اللہ کہے گا، کذب، تو جھوٹا ہے، تو نے اس لیے قتال کیا، لڑا، لوگ تجھے بہادر کہیں، لوگ کہہ چکے، ہو گیا تیرا۔ پھر کیا ہوگا؟ اس کو چہرے کے بل گھسیٹا جائے گا اور جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ لائے جائیں گے ایک عالم صاحب، اللہ پوچھے گا، فما عمل تفیہ، کیا کیا تو نے؟ تو وہ آدمی کہے گا، اللہ میں نے علم سیکھا اور لوگوں کو سکھایا۔ اللہ کہے گا، تو جھوٹا ہے، ارے علم اس لیے سیکھا کہ لوگ تجھے عالم کہیں، مولانا کہیں، قرآن اس لیے پڑھا کہ لوگ تجھے قاری کہیں۔ قاری صاحب کی آواز کتنی پیاری ہے، لوگ کہہ چکے۔ پھر حکم دیا جائے گا، فصوحب علی وجہ، چہرے کے بل گھسیٹا جائے گا اور جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ تیسرا آدمی مالدار ہے، دولت والا ہے، پیسے والا ہے، اللہ نے دولت دی، اللہ گنائے گا، سب نعمتوں کو یاد کر لے گا، فما عمل تفیہ، کیا کیا؟ اللہ میں نے کوئی راستہ نہیں چھوڑا، لیکن میں نے تیرے راستے میں خرچ کیا۔ ارے اس لیے کیا کہ لوگ تجھے کہیں سخی ہے، بڑا مالدار ہے، لوگ کہہ چکے، چہرے کے بل گھسیٹا جائے گا اور جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ دیکھا آپ نے، ریاکاری، دکھاوے گا کتنا بڑا گناہ ہے، کتنی بڑی سزا ہے۔ اس لیے کوئی بھی عمل چھوٹا ہو بڑا ہو، دکھاوے سے دور رکھیے۔ اللہ ہم سب کو دکھاوے سے
کوئی بھی عمل جو ہے اللہ دور کر دے، دکھاوا اس کے اندر نہ ہو. اللہ ہم لوگوں کو کتاب و سنت پر چلنے کی توفیق دے، اللہ بدعت و خرافات سے دور رکھے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.